मिर्जा गालिब ने माली मुश्किलात से तंग आकर दिल्ली को छोड़ने का फैसला किया तो एक दोस्त को पता चला। उन्होंने खत लिखा और गालिब को कहा कि वो दिल्ली में रहें, दिल्ली न छोड़ें। बड़ा खूबसूरत जवाब दिया मिर्जा गालिब ने। लंबा चौड़ा खत था, लेकिन खत में जो खास बात थी वो ये बात थी कि दिल्ली में रहें, खाएंगे क्या। तो आज यानी मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं बहुत सारा सोचने के बाद कि मैं अब जो है वो यूट्यूब वो क्विट कर दूंगा। टीचिंग असल में मुझसे होती नहीं है अब, क्योंकि मेरी आंखें रुकावट बन गई हैं, अब मुझे नजर नहीं आता। तो फिर आपने जो है वो दुआ करनी है बेटर फ्यूचर के लिए। उसके बाद मैं देखूंगा, जाहिर है जो है ना वो कुछ ना कुछ तो। लेकिन आप लोगों ने ये गवाही जो है वो लाजमी देनी है अगर कभी जरूरत पड़ी कि महमूद नियाज़ी ने बगैर लगी लिपटी रखे, जो मुल्क से बाहर बैठे हैं ना, वो नाम नहीं लेते, मैं नाम लेता हूं। अब कोई भी वीलॉग जो है वो चेक कर ले और जो है वो मैं नाम लेता हूं। मैंने सिस्टम को ललकारा है, मैंने जर्नैलों को ललकारा है, चाहे कोई वो 3 स्टार हो चाहे कोई 4 स्टार हो। लेकिन असल में ना मैं चूंकि बुनियादी तौर पे एक जो है वो टीचर हूं, या जब मैं टीचर था तो मुझे कहते थे कि महमूद नियाज़ी टीचर कम और मोटिवेशनल स्पीकर ज्यादा है। तो मेरा जो अंदाज वो आप लोगों को पसंद नहीं आया, और इसमें आपकी जो है ना वो कोई गलती नहीं है, वो कमियां कोताहियां मुझ में हैं, क्योंकि मेरा अंदाज वो नहीं है जो क्रिस्पी अंदाज चाहिए जो है ना वो खबरों का। हालांकि मेरा ख्याल है कि खबरें हर मिनट बाद आप तक पहुंचती रहती हैं। अब खबरें जो है ना वो कहीं से भी जो है ना वो एक एक मिनट बाद ट्विटर पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे अपलोड होती रहती हैं। तो मेरा बेसिकली जो मकसद था तो वो मकसद मुख्तलिफ था कि थोड़ा सा जो फूड ऑफ थॉट है ना, कि आपको जो सोचने की जो है ना भूख डाली जाए, आपको डॉट कनेक्टिंग बताई जाए। पहले दुनिया कैसी थी, अब कैसी है, पहले हम कैसे थे, किसने कहा था मुसलमान की मौत मर, कि मुसलमान कितना मोहब्बत करते थे मौत से, कि जिस तरह छोटा बच्चा या बच्ची दुनिया में आते हैं ना तो हम बहुत सेलिब्रेट करते हैं। कोई अपनी इस्तात के मुताबिक मिठाई बांटता है, हमारे जिले में गुड़ बांटा जाता है, सो एंड सो। तो इसी तरह जो है वो जहान भी इसी तरह है कि हमारी पैदाइश होगी और वहां पे देखेंगे कि वहां पे क्या होता है, कैसी कैसी पर्सनैलिटी से मुलाकात होती है। ये हमारे ईमान का हिस्सा है कि हमने एक दिन जो है वो इकट्ठा होना है। तो मेरा जो अंदाज है वो यूट्यूब वाला नहीं है, यानी और इसके आप लोग गवाह हैं, मेरा अंदाज थोड़ा जो है वो मुख्तलिफ है। तो आप लोगों ने जो है ना वो जितनी मोहब्बत दी, यकीन करें मैं उसका मकरूज हूं। खासकर रमजान में जो आप लोगों ने मेरे लोगों की मदद की, गांव में जो मदद की, मैं आपको बता नहीं सकता। और जितना आप लोगों ने मुझ पे इतबार किया, हालांकि हमारी कोई मुलाकात नहीं है, कोई जान पहचान नहीं है, तो बहरहाल उस सब का बहुत शुक्रिया। यानी थैंक्स फॉर एवरीथिंग। आपने इतना प्यार दिया, आपने फोन्स किए, कई लोगों से बातें हुई, कई लोगों से दिल की बातें हुई, कई लोग बहुत अच्छे लगे, कईयों को मैं अच्छा लगा। हालांकि मुझ में अच्छा लगने वाली कोई बात नहीं है, लेकिन आप लोगों ने दुआ लाजमी करनी है और गवाही भी जो है वो लाजमी देनी है कि मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की, मैं चीखता रहा, मैं तारीख की अपने जो है ना वो मुताबिक तारीख की राइट साइड पे खड़ा रहा। मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 26 मार्च 2026 की तारीख है और दिन है जुमेरात का। आपको याद दिलाते चलूं कि आपने अपने और मेरे मरहूमीन के लिए और जितने भी लोग ईमान की हालत में गए हैं उनके लिए आपने दुआ लाजमी करनी है। मैंने आपको 5 दिन बताए हैं, क्योंकि 31 को मेरा माइंड है 31 मार्च को ये चैनल जो है वो क्लोज हो जाएगा
اور آپ کے پاس بہت سارے آپشنز ہیں، خبروں کے سورسز ہیں، تو وہ لیکن آپ نے جو ہے نا وہ دعاؤں میں لازمی یاد رکھنا ہے کہ ونس اپون اے ٹائم دیر واز اے محمود نیازی. تو آپ لوگوں نے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. آپ کے سامنے کچھ تازہ ترین جو ہے وہ خبریں رکھنی ہیں، اور ایک آپ کے سامنے جو ہے وہ وی لاگ رکھنا ہے. سب سے پہلی خبر جو آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ خبر یہ ہے کہ جو ہے نا وہ سہیل احمد آج کل جو ہے یہ تنقید کی زد میں ہیں، اور ہارون رشید صاحب کہتے ہیں کہ جو پوری قوم ہے وہ نوجوانوں کی طرح جذباتی ہو گئی ہے. باقی بات ٹھیک ہے کہ ایک ڈرامہ کرنے والے سے، ایک جو ہے نا ایکٹر سے اب کیا جو ہے نا وہ توقع کرتے ہیں. اور حیرت ان لوگوں پہ ہے جو قومی مسائل پہ اس سے تبصرہ لیتے ہیں. بہت دفعہ لوگوں نے اس سے جو ہے نا وہ تبصرہ لیا. اس کی کیا خوبی ہے؟ یہ نقلیں اتار لیتا ہے، یہ مختلف روپ دھار لیتا ہے، اور سر سے لے کر پاؤں تک پٹواری ہے، اور جو ہے نا وہ بریانی خور ہے. منہ آپ اس کا چیک کر لیں. تو اس پہ بڑی حیرت کا اظہار کیا ہے ہارون رشید صاحب نے کہ اس کو اتنی زیادہ جو ہے نا وہ آپ کوریج دے رہے ہیں اور غصہ کر رہے ہیں. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ تبصرہ ہو رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایران کے خلاف کبھی بھی فریق نہیں بنے گا. یہ جو ہے نا وہ رائے پائی جاتی ہے، اور اس رائے کے پیچھے جو آرگیومنٹ ہے وہ آرگیومنٹ یہ ہے کہ پاکستان فوری طور پہ اس کا رزلٹ بھگتے گا بلوچستان میں. ادھر بلوچستان ہے، ادھر سیستان ہے جو ایرانی بلوچستان ہے. یہ بارڈر بالکل غیر محفوظ ہو جائے گا. ایران ہو گیا، افغانستان ہو گیا، انڈیا ہو گیا، تو پھر آپ اندازہ کر لیں کہ ہم درمیان میں سینڈوچ بن جائیں گے. عربوں کا پورا دل ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس معاملے میں کودے، پاکستان جو ہے وہ اس معاملے میں آئے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ ایک اداکار ہیں حمزہ علی عباسی، ایکٹیوسٹ ہیں، بڑے اچھے اداکار ہیں. پچھلے دنوں انہوں نے مولا جٹ 2 بھی بنائی تھی. ان کی ایک بہن ہے فضیلہ عباسی، وہ اچانک منظر عام پہ آئی ہیں، اور ان پہ الزام لگا ہے کہ انہوں نے 25.2 ارب دبئی اور امریکہ منتقل کیا ہے. چیز بھی اچھی ہے، بڑی اچھی چیز ہے دیکھنے میں. اور اس کے لیے جو گاڑیوں کے دروازے کھلتے ہیں اور جو لوگ گاڑیوں کے دروازے کھول رہے ہیں، تو میں تو ان پہ حیران ہوں گا کہ یہ شاید ان کی جو ہے نا وہ مرشد ہے. یعنی یہ نئی ایان علی کی جو ہے نا وہ صورت میں وہ سامنے آئی ہے. میں نے آپ کو کئی دفعہ کہا کہ پاکستان کو نوچا جا رہا ہے. یہ تو آرام سے کھاتے نا یار، آرام آرام سے کھائیں. یہ بتا دیں کہ ہم نے اتنے پیسے لینے ہیں، ہمیں اتنے پیسے دے دیں، ہم جو ہے وہ دے دیتے کہ ٹھیک ہے، بڑی دیالو قوم ہے ہم، آپ جانتے ہیں. تو یہ نوچ رہے ہیں جتنا کچھ یہاں سے ہو سکتا ہے. اب یہ 25.2 ارب، یعنی یہ اس سے پوچھیں کہ یہ کہاں سے لائی. یہ جو اسپیشل جہاز خریدے گئے، یہ جو اسپیشل جہاز جاتے ہیں جن کی چیکنگ نہیں ہوتی. کبھی پچھلے دنوں میں مکھیہ منتری کا جہاز ویانا میں کھڑا رہا آسٹریا میں. اس کا کیا کام تھا آسٹریا میں کسی کو کوئی نہیں پتا. ایک اتنی حیران کن خبر سامنے آئی ہے کہ مکھیہ منتری کا جو جہاز کا ڈیٹا ہے اس کو ریگڈ کیا جاتا ہے، اس کو بدلا جاتا ہے، کیونکہ بدلنے کے تو یہ ماہر ہیں. فارم 47 یعنی جہاز لاہور سے اڑتا ہے اور پنڈی اترتا ہے. جہاز کا ڈیٹا کیا بتاتا ہے کہ جہاز لاہور سے اڑا، لاہور میں اڑتا رہا اور پھر لاہور اتر گیا. یعنی عقل مانتی ہے آپ کی یہ بات کہ لاہور میں وہ اڑتا رہا، اور پھر پتہ لگانے والوں نے لگا لیا کہ وہ پنڈی اترا، لیکن ڈیٹا میں اور کچھ دکھایا گیا. یہ جہاز اسی مقاصد کے لیے ہوتے ہیں، نوچنے کے لیے، اور جب وقت ہے تو بھاگنے کے لیے. یہ اس لیے جو ہے وہ جہاز ہوتے ہیں. ابھی دیکھیں یہ فضیلہ عباسی کا جو ہے نا وہ اب تک ایران پر جو اسرائیل کی فضائیہ ہے، اسرائیل کی امریکہ کو نکال کے یہ ڈیٹا جو ہے وہ شیئر کیا ہے ایک جو ہے نا بین الاقوامی ادارے نے کہ اسرائیل نے 15,000 بوم گرائے ہیں ایران پہ. 15,000 بوم، جسٹ امیجن. میں نے میرا خیال ہے آپ کو صبح بتایا تھا
یا کل بتایا تھا کہ 82,000 جو عام رہائشی بلڈنگیں ہیں، 82,000، جس میں سکولز ہیں، جس میں جو ہے نا وہ جو ہے نا ہسپتال ہیں، کمیونٹی سینٹر ہیں، ان کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ 15,000 بوم صرف اسرائیل کے برداشت جو ہے وہ کیے ہیں اب تک ایران نے، اور اب کہا جا رہا ہے کہ جی وہ آبنائے ہرمز پہ مذاکرات ہوں گے۔ آپ مجھے بتائیں، پاکستانیوں نے بھی گھنگرو توڑے کہ ہم چودھری بن گئے ہیں اور ہم جو ہے وہ کروا رہے ہیں، صلح کروا رہے ہیں، تو آبنائے ہرمز تو پہلے کھلی تھی۔ کب بند کی تھی ایران نے؟ جنگ سے پہلے کھلی نہیں تھی؟ اب سمجھ نہیں آ رہی، بیانیہ نہیں مل رہا کہ ہم نے کیوں یہ سارا کچھ کیا۔ وہ ہے نا اس کے برطانیہ کے پارلیمنٹیرین ہیں سر ایڈی، وہ کہتے ہیں کہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ وہ انٹرنیشنل گینگسٹر ہے، بدماش ہے، اور جو بھی اس کی حمایت کر رہا ہے وہ مجرم ہے۔ اب حمایت کرنے والوں میں، سلوٹ مارنے والوں میں، نوبیل پرائز کے لیے نامزد کرنے والوں نے اگر ان کے گٹوں میں غیرت ہوتی، اگر ان کے جو ہے نا ناخنوں میں غیرت ہوتی تو کافی تھا کہ وہ کس کو، کل میں نے آپ کو بتایا تھا جواد نقوی صاحب کا، کہ جواد نقوی صاحب نے کہا ہے کہ جن کے ساتھ ٹرمپ راضی ہے نا، بڑا خوبصورت فارمولہ انہوں نے دیا کہ جس کے ساتھ ٹرمپ راضی ہے نا، اللہ پاک اس کے ساتھ راضی نہیں ہوگا۔ ایک اور آپ کو بات بتاؤں، غزہ پیس بورڈ بن گیا، سلامیاں ہو گئی، سلوٹ ہو گئے، پتہ ہے اس کے بعد کتنے فلسطینی شہید ہو چکے ہیں؟ 700 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کعبہ تیری حرمت بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ، لیکن انسانی جان سے زیادہ نہیں ہے۔ یہ کیسے لوگ ہیں؟ یہ کیسے کر لیتے ہیں؟ 700 لوگ، اور کتنے سکون میں ہیں، کتنی چاپلوسی۔ آپ کو یہ پتہ ہے کہ جو شہباز شریف کا ٹویٹ ری ٹویٹ کیا ڈونلڈ جے ٹرمپ نے، وہ ٹویٹ اسٹیو وٹکوف نے شہباز شریف کو لکھ کے دیا، شہباز شریف کو یہ ٹویٹ کرو، پتہ ہے آپ کو اس بات کا؟ اور پھر فوراً ڈونلڈ ٹرمپ نے ری ٹویٹ کر دیا۔ یہ لوگ ہیں مسلط آپ پہ۔ خیر، وہ میں تو کئی دنوں سے جو ہے نا وہ کہہ رہا تھا، کہتا آیا ہوں، آئندہ بھی اگر کہیں پہ موقع ملا تو ایک فارمولہ جس طرح جواد نقوی صاحب نے بتایا نا کہ جس کے ساتھ ٹرمپ اور بنجمن نیتن یاہو راضی ہیں، ان کے ساتھ اللہ راضی نہیں ہو سکتا۔ اب آپ اپنے دیکھیں جرنیلوں کو، جرنیل جس سائٹ پہ کھڑے ہیں، اس میں فضل الرحمان بھی شامل کر لیں، آپ نے دوسری سائٹ پہ کھڑے ہو جانا ہے، کیونکہ آپ کو اور ہمارا ساتھ تھوڑا رہ گئے، تو میں آپ کو فارمولہ بتا رہا ہوں۔ جس سائٹ پہ جرنیل کھڑے ہیں نا، آپ دوسری سائٹ پہ کھڑے ہو جائیں۔ 8 فروری 2024 کو کیا ہوا؟ لوگ کس سائٹ پہ تھے اور جرنیل کس سائٹ پہ تھے؟ ابھی پتہ ہے، سکندر سلطان راجہ کے بھائی کو ریلوے کا آئی جی بنا دیا گیا ہے، ریلوے کا آئی جی۔ یہ ہے یہاں پہ آئین سے غداری کا انعام، یہ ہے نمک حرامی کا انعام، یہ ہے مینڈیٹ چوری کا انعام۔ جب رات کو 12 بجے بغیر پروٹوکول کے علیحدہ اکیلی گاڑی میں یہ شخص اپنے باپ ندیم انجم کے پاس پہنچا آپ پارا میں، اور وہاں سے فارم 47 جو ہے وہ شروع ہوا۔ یعنی جو احمد نورانی ہیں، انہوں نے سٹوری کی ہے، اور انہوں نے جو عہدے لکھے ہیں صرف سکندر سلطان راجہ کے رشتہ داروں کے، بھابھی یہ، بھائی یہ، پھپھی یہ، ماسی یہ، یعنی پاکستان پہ سکندر سلطان راجہ کی حکومت چل رہی ہے۔ اندازہ کریں، یہ انعام ملتا ہے، اور ہمارے جو ایسوں کو جو انعام ملتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ بغیر تو ہماری مصلحتوں کی ماری شکل نہیں، تمہارا مصلحتوں کا مارا ہوا قلم غدار ہے۔ پرابلم یہ ہے، جو صحافی ہیں، جو انٹلیکچوئل ہیں، چاہے وہ سہیل احمد ہو، تمہارا قلم غدار ہے، تمہاری وہ نوکری غدار، اس کی آمدن غدار، اس سے خریدا جانے والا ایک ایک لقمہ غدار، جو ہمیں ملک دشمن یا غدار ٹھہرانے کی کوشش کرے۔
जो हमें गद्दार कहे, तुम्हारी वो खामोशी गद्दार जो जालिम की पर्दा पोशी है, जो आधा सच बोलती है, जो सवाल के जवाब में फतवे उठाकर लाती है, ये सारा कुछ गद्दार है। तुम्हारी वो मुनाफकत गद्दार जो मुल्क को बर्बाद कर देने वालों को मुल्क दुश्मन कहने से कतराती है। तुम्हारी सोच गद्दार जो भूख से मरते अवाम के असल दुश्मन से नजरें हटाती है और चक्रों में डालते हैं और चक्रों में। तुम्हारी वो नजर गद्दार जो इंसानी हकूक की बदतरीन पामाली नहीं देखती। आज एक बंदा इंकशाफ कर रहा था कि पीटीआई के खिलाफ जो सजाएं हुई हैं, जो कारकुन हैं, जो लीडर हैं, वो 1000 साल एक्सीड कर गई हैं। 1000 साल, 10 सदियां ये सजाएं मिली हैं। और इनमें से किसी 3 स्टार या 4 स्टार को 4 दिन अंदर रखो, इनकी सारी हेकड़ी, इनकी सारी दिलेरी, इनकी सारी टेंडिटी टेंशन वो निकल आएगी, इनको लग पता जाएगा। लेकिन यानी सुबह मैंने आपको बताया था, सुबह वाले व्लॉग में, कि आलिया हमजा जो है ना वो घर आई, कोई बच्चों के मसले थे और गिरफ्तार हो गई। कोई 10 गाड़ियां थी, कोई 200 बंदा था, और आलिया हमजा को टोटल आप देख लें, दरवाजा तोड़ा गया बख्तरबंद गाड़ी से, दरवाजा तोड़ा गया। ये कोई इंसानों का मुल्क होता, ये कोई मुहज्जिब मुल्क होता, इसी दरवाजे तोड़ने पे सारा शहर बाहर आ जाता। ये दरवाजा क्यों तोड़ा? लेकिन आप देख रहे हैं, आपको बताया कि 28 मार्च को 90 लाख लोग नो किंग मूवमेंट, कि तुम बादशाह नहीं हो, तुम गैंगस्टर हो, ट्रंप के खिलाफ मुजाहरा कर रहे हैं। 90 लाख। हाँ, ये अलहदा बात है, आजकल जनरल आसिम मुनीर को वो फोन करते हैं, ये भी फोन करते हैं, इनको बुलवा लिया जाए, बिल्डिंगों पे स्नाइपर बिठा दिए जाएं, उनको असला दे दिया जाए, तो वो एक अलहदा बात है। वरना 90 लाख लोग रॉबर्ट डिनेरो के मुताबिक मुजाहरा कर रहे हैं कि तुम बादशाह नहीं हो। यहां हर कोई बादशाह है। सिकंदर सुल्तान राजा बादशाह है, यहां पे याया अफरीदी बादशाह है, अमीनुद्दीन खान बादशाह है, जनरल आसिम मुनीर बादशाह है, जनरल आसिम मलिक बादशाह है, शहबाज शरीफ बादशाह है, और सबसे बड़ी मलका और बादशाह वो मुख्यमंत्री है, सदरनी बुड्ढी है, जिसका घर वाला वो मानसेरा में धक्के खाता फिरता है ढाबों पे। वो यहां हर कोई बादशाह है जी। मुल्क दुश्मन कहने से कतराती है। तुम्हारी सोच गद्दार जो भूख से मरते अवाम के असल दुश्मन से नजरें हटाती है। तुम्हारी वो नजर गद्दार जो इंसानी हकूक की बदतरीन पामाली नहीं देखती, वो जो मुल्क में मार्शल लॉ नहीं देखती, इस मुल्क की बर्बादी नहीं देखती, जर्नैलों की करप्शन नहीं देखती, इस मुल्क की तबाही नहीं देखती, लेकिन किसी के तीखे सवाल में से मुल्क दुश्मनी तलाश कर लेती है। कोई सवाल करें मुल्क दुश्मन, कोई सवाल करें मुल्क दुश्मन। बहुत पुराना और घिसा पिटा वाकया है। दूसरे खलीफा राशिद उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो का, जब बद्दू ने सवाल किया कि ये दूसरी चादर कहां से आई, मुल्क दुश्मनी थी ना, गद्दारी थी ना, स्टेट सीक्रेट था ना। पता है, कहा जाता है कि रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में बद्दू बिठाए जाते, अराबी बिठाए जाते, जिनको प्रोटोकॉल का नहीं पता था, जिनको सॉफ्ट लैंग्वेज नहीं आती थी, कि वो खरे सवाल करें। और वो खरे सवाल करते, पूछते, बाज़ औक़ात हद भी क्रॉस कर जाते, लेकिन वो पूछते, बिठाए जाते, क्योंकि ये मुल्क दुश्मनी नहीं है, ये स्टेट सीक्रेट नहीं है। मैंने आपको बताया है कि 8 फरवरी 2024 को यहां कैंट के हलके में, GHQ के हलके में राजा बिशारत वो तकरीबन 70,000 की लीड से जीते। 70,000। और ये नहीं कि सुनी सुनाई,
हर पोलिंग स्टेशन पे गए, वहां से नतीजा लिया, पोलिंग स्टेशन से लड़कों ने जश्न मनाया, मोटरसाइकिल की रैलियां निकाली, मिठाइयों के डब्बे खुले, इधर मुबारकें उधर मुबारकें, राजा बशारत के डेरे पे जश्न, सारा कुछ हो गया। ये नहीं कि वैसे हवा में, यानी पोलिंग स्टेशनों से फड़ के लिए कि जी नून लीग 10 वोट और पीटीआई 210 वोट, इस तरह। जब सुबह टीवी लगाया, अब ये स्टेट सीक्रेट है, ये मुल्क दुश्मनी है, तुम्हारे टके की इज्जत नहीं बची, तुम नफरत और तज़हीक का निशान हो। पहले अफसोस होता था, अब दिल मुतमैन है। तुम गद्दार, तुम्हारी मां गद्दार, तुम्हारा बाप गद्दार, तुम्हारी औलाद गद्दार, तुम्हारे आने वाली सारी नस्लें गद्दार। मैं इसलिए अक्सर सवाल करता हूं ना कि इनके घर में औलादे नहीं है। मैं हूं ना, मैं महमूद नियाजी, मेरे जो अम्मी अबू थे ना, जब हयात थे गांव में, तो मैं गांव जाता था। उस वक्त भी मेरी उम्र काफी थी, तो अक्सर दोस्तों के साथ ना, तो वो मगरिब हो जाती, और मेरे जो वालिद साहब की छेड़ थी ना, वो थी मगरिब के बाद घर आना। उनको एलर्जी थी। मैं लेट आता था, वो दरवाजे पे खड़े होते थे, और अभी मैं दूर होता कि वो शुरू हो जाते, तुम बेगैरत हो, तुम जो है ना लुगड़ हो, तुम लापरवाह हो, तुम पिंडी से आते क्यों हो, ये मुझे कहते। मैं चुप करके जी कन्नी मार के, कहते कुछ नहीं थे, जुबान ही, कन्नी मार के साथ से गुजर के, वो अंदर जो है ना माँ जी बैठी होती थी, मैं जाके उनके पहलू में दबक के बैठ जाता। अच्छा, जब हाजी साहब चुप होते ना, तो फिर हजानी बोलती, लुगड़ो क्यों, लेकिन उनका जरा अंदाज और होता था। साथ साथ सालन भी डालती जालती और कहती, लुगड़ हो, तुम हमें मिलने ही नहीं आते, तुम दोस्तों को मिलने आते हो, जैसे तुम वैसे तुम्हारे दोस्त, सो एंड सो एंड सो। ये मुझे वो कहते, मेरे बालों में चांदी आ चुकी थी। मैं हैरान हूं कि इनके जो घर वाले हैं, जो पढ़े लिखे होंगे, मेरे वालिदैन ने तो स्कूल का गेट भी नहीं देखा था, इनकी औलादें डॉक्टर होंगी, इंजीनियर होंगी, इनकी बीवियां ब्यूरोक्रेट हैं, और जो है ना बड़ी महफिलों, वो इनको कुछ नहीं कहती कि तुम लोग नफरत का इस्तियारा बन गए हो, तुम लोग तज़हीक। आज बेंजामिन नेतन्याहू की घर वाली क्या कहती है, वो कहती है कि इतनी नफरत पूरी दुनिया मेरे और मेरे बच्चों के साथ कर रही है। ये उसकी बीवी का बयान है कि मैं तो तंग आ गई हूं कि इतनी नफरत दुनिया हमारे साथ कर रही है, इनके साथ नहीं कर रही। 25 करोड़ में रेफरेंडम करा लें, मेरा ख्याल है शायद 1 करोड़ ना कर रहा हो, 24 करोड़ कर रहे हैं, या 23 करोड़ कर रहे हैं, चले 20 करोड़ कर लें, 20 करोड़ नफरत कर रहे हैं। ये जिस साइड पे हो लोग इतबार ही नहीं करता। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने कहा था काबा की छत पे चढ़ जाए, कहते रहे लोग नहीं इतबार करता, अपने मफादात हैं अपने। 4000 दरख्त काटा गया इस्लामाबाद में कि जी ये एलर्जी फैलाते हैं, पोलन एलर्जी, सो एंड 4000। अब डीएचए शुरू है, जाकर देख लें, शुरू हो गया। उसका एक एडमिन भी मिला है मुझे, कहता धड़ शुरू है, 4000 दरख्त काट दिए। ये डीएचए साथ लेके जाएंगे, ये कब्र में लेके जाएंगे, ये मकान जमीन इनकी कमजोरी है। वो फिरौन के साथ 2-2, 250 मुलाजिम जो है ना वो गाड़ दिए जाते थे, बावर्ची भी, दर्जी भी, धोबी भी, कि ये बादशाह सलामत की खिदमत करेंगे अंदर। तो ये पत्नी डीएचए के बंगले साथ दफनाएंगे, डीएचए की कोठियां दफनाएंगे, एक मकान में खुद रहते हैं, 4 बंगले किराए पे चढ़ाए हुए हैं। तो बहरहाल इनको जो है ना वो घर वाले भी जो है वो कुछ नहीं कहते। इमरान खान के बेटे ने जो है वो खिताब किया है अक़वाम मुत्तहिदा में, और उसने क़यामत ढा दी है। इनकी चीखें मुरीख तक सुनाई दे रही हैं। क्या है उसने कहा है जी कि आप जो है ना जीएसपी प्लस वो आप इंजॉय कर रहे हैं, यानी ये जो है ना वो ये फ्री तिजारत यूरोप के साथ।
لیکن 27 معاہدے ہیں, 27 شکوں پہ آپ نے سائن کیے ہوئے ہیں, ان میں سے کسی ایک پہ عمل نہیں کر رہے. کیا بری بات ہے اس میں؟ کیا بری بات ہے؟ انسانی حقوق, ظلم, جبر, اور یہ ساتھ کہا کہ ہم کبھی نہیں چاہیں گے کہ جی ایس پی پلس جو ہے نا وہ پاکستانی لوگوں کے لیے ہے وہ ختم ہو. ادھر اس نے پریس کانفرنس, وہ جو باندر ہے ڈنٹونک والا, اس نے پریس کانفرنس کر دی. وہ جو ایک سیالکوٹی رنگ باز ہے اس نے ٹویٹ کر دیا کہ پاکستان کے خلاف ہیں, یہ ہیں, یہ وہ ہیں, یہ سارا کچھ ہیں. چیخیں نکلنا شروع ہو گئی. تو کرو نا, انسانی حقوق پہ عمل کرو, ان شکوں پہ عمل کرو. میں آپ کو یاد دلا دوں, میری عمر کے بندوں کو پتہ ہوگا, جب نواز شریف کے ساتھ پرویز مشرف نے سارا کچھ کیا تھا نا, سارا کچھ, تو اس کا جو دوسرا گینڈا ہے وہ جو ہے نا, پتہ نہیں کیا نام ہے دو بھائیوں کے, جو چھوٹا ہے حسن نواز, اس نے مودی اس کو واجپئی کو خط لکھا تھا. اس وقت اٹل بہاری واجپئی تھے. انڈیا کے وزیر اعظم کو نکال لیں, گوگل کر لیں کہ جی میرے پیو کو بچاؤ, ویسے بھی جاتی عمرہ کے ہیں. بے نظیر بھٹو نے امریکہ کو کہا تھا پاکستان پہ پابندیاں لگاؤ, میری حکومت ڈسمس کر دی ہے. قاسم نے کیا کہا ہے؟ قاسم نے تو یہ کہا ہے کہ ان معاہدوں کی پابندی کریں. 1000 سال سے میرے باپ کو بند کیے ہوئے, نہ آپ علاج کرواتے ہیں, نہ آپ ملاقات کرنے دیتے ہیں. لیڈرشپ ویسے خسی ہے پی ٹی آئی کی, ابھی کوئی نئی ٹرک کی بتی جلا رہے ہیں, کل سے کیمپ لگ رہے ہیں. اب تو یعنی لوگ واضح طور پہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ سہیل آفریدی کو سمجھا دیا گیا ہے کہ تمہارے پاس موقع ہے, تمہارے آگے زندگی پڑی ہے, ابھی تم وزیر اعلیٰ بن گئے ہو, تم آگے چل کے ہو سکتا ہے وزیر اعظم بھی بن جاؤ. یعنی پیچھے سے خنجر لگتا ہے نا, یا پیچھے سے نیزہ لگتا ہے, بندہ مڑ کے دیکھتا ہے تو یا سہیل آفریدی ہوتا ہے, یا گنڈا پور ہوتا ہے, یا بیرسٹر گوہر ہوتا ہے. اس طرح کر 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 کے کتنے دن انہوں نے گزار دیے. پتہ ہے لاسٹ ٹائم عمران خان کو کب دیکھا تھا, عمران خان کی آواز کب سنی تھی میرے پاکستانیوں, کب سنی تھی؟ اور یہ لوگ بجٹ سرپلس میں دے رہے ہیں وفاقی حکومت کے نمبر ٹانگنے کے لیے, سرپلس میں. اور ظالموں سرپلس کیوں دکھا رہے ہو؟ قبائلیوں پہ لٹا دو پیسے, اپنے شہروں پہ لٹا دو, ان کو سبسڈیاں دو, سرپلس کیوں دکھا رہے ہو؟ یہ تو ڈرپ لگا رہے ہو تم لوگ جو ہے نا وفاقی حکومت کو, ناجائز حکومت کو. اپنے لوگوں میں بانٹ دو, کے پی کے میں غریبوں میں بانٹ دو, پیٹرول پہ سبسڈی دے دو, آٹے پہ دے دو. سرپلس بجٹ دکھا رہے ہیں کہ جی ہماری جو ہے نا وہ نمبر ہمارے بنے رہے. ایسا بدقسمت کوئی عمران خان جو ہے وہ واقع ہوا ہے اس معاملے میں. پیار میں بالکل بدقسمت نہیں ہے, پیار میں جس طرح میں پیار میں بدقسمت ثابت نہیں ہوا. آپ لوگوں نے بہت پیار دیا, یقین کریں میں اس قابل نہیں تھا. اسی طرح عمران خان پیار میں تو وہ بدقسمت نہیں ثابت ہوا. اتنا پیار, ابھی میں نے 3-4 دن گزارے گاؤں میں, عورتیں عمران خان, بوڑھیاں عمران خان, عمران خان, کب باہر آئے گا عمران خان؟ لوگ رو پڑتا ہے لوگ, اتنی محبت, اتنی عقیدت. تو قاسم خان نے کہا ہے کہ جی ان پہ عمل کرے نا, اور اب تحقیقات بھی شروع ہو گئی ہیں, ان کی چیخیں اور نکلیں گی, ان کی چیخیں اور نکلیں گی. اس نے 47 ممالک کے نمائندوں سے خطاب کیا کہ میرا ابا جو ہے, لفظ وہ ابا یوز کرتا ہے, کہ وہ قید تنہائی میں ہے, وہ چکی میں ہے. اور اس سارے کے سارے جو ہے نا اس قضیے کے جو ذمہ دار ہیں وہ جرنیل ہیں. یہاں تک کہ خبر آؤٹ ہوئی ہے کہ جنرل صاحب نے فرمایا ہے کہ میرا عمران خان کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے, میرا بشرا بی بی کے ساتھ مسئلہ ہے, عمران خان اس کو طلاق دے دے. کسی ملک کا ایسا آرمی چیف ہو سکتا ہے؟ یہ تو ہم محلوں میں سنتے ہیں, یہ لگائی بجھائی.
میری زبان میں اسے لوتیاں کہتے ہیں، لوتیاں لامنا، لوتیاں، کہ جی لوتیاں لینا ہے بندہ، تیلی لگاتا ہے کہ میرا عمران خان کے ساتھ کوئی ایشو، بشرا بی بی کے ساتھ آپ کا کیا ایشو ہے؟ ایک عورت کے ساتھ وہ ایشو ہے جو بشرا بی بی نے ملاقات نہیں کی تھی، آپ کی سفارش نہیں کی تھی، جب آپ کو ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے ہٹایا گیا اور آپ نے زلفی بخاری کے تھرو ملاقات کی کوشش کی کہ عمران خان کو سمجھایا جائے، وہ آپ کی دشمنی ہے۔ تو اب قاسم خان کے بیان کو توڑ مروڑ کر اس نے بس نام لے لیا جی ایس پی پلس کا، وہ جو ہے نا آ گئے یہ جن کے قلم، جن کے لقمے، جن کی تحریریں، جن کے کپڑے، جن کی گاڑیاں، جن کے بوٹ، جن کی ٹائیاں، سب حرام ہے، سب حرام ہے۔ یہ اس طرح ہیں کہ ایک من پاک دودھ میں آپ 3 قطرے شراب کے ملا دیں، یہ اس طرح ہیں۔ یہ جو آپ کے دانشور بیٹھے ہیں، یہ جو آپ کے تجزیہ نگار بیٹھے ہیں، ہم تو خیر کسی کھاتے میں ہی نہیں ہیں، یہ جو بیٹھے ہیں ٹی ویوں پہ، آپ نے بہت برداشت کیا، بس آپ لوگوں نے 5 دن مزید برداشت کرنا ہے۔ اس کی ایک وجہ ہے، اس کی ایک وجہ ہے، پہلی سے ایک جگہ پہ وعدہ ہے تو اس کی ایک وجہ ہے، تو یہ 5 دن آپ نے برداشت کرنا ہے۔ بہت برداشت کر لیا آپ نے، اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔